اللہ تعالیٰ نے فرمایا ظاہرتا و باطنا. کون سی نعمتیں دی اللہ تعالیٰ نے؟ کیسی نعمتیں تھیں جو دکھتی ہے؟ کچھ نعمتیں دکھتی ہیں اور کچھ نعمتیں ہیں جو نہیں دکھتی ہیں. کون سی نعمت ہے جو نہیں دکھتی ہے؟ کون بتائے گا؟ کوئی مثال بتاؤ. ہوا, سانس, ہوا, ہوا. اور بتائیے. سولار سسٹم دکھتا ہے نا. اچھا, ہوا بھی اگر دیکھنے جائیں گے ہم لوگوں کو ایسے نارملی نہیں دکھتی ہے ہوا, لیکن پھر بھی پتہ ہے نا, ہے معلوم ہے ہوا. ہاں, ہارٹ بیٹنگ بھی معلوم پڑتی ہے. لیکن کتنی چیزیں ہیں جو ہمیں معلوم ہی نہیں ہیں, فرشتے نہیں معلوم پڑتے. ماشاء اللہ آپ نے ٹرائی کیا, بارک اللہ فی, یہ آپ کے لیے ویری گڈ. تو ہم لوگ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کتنی ساری نعمتیں ہیں جو ہمیں معلوم ہیں. جیسے مثال دیتا ہوں, معلوم ہے آپ کو سن کی جو ریز ہے, یہ آپ کی گاڑی ہے بھائی, بعد میں لے لینا. ہاں, ان شاء اللہ ابھی دھیان سے سنیں گے. سن کی جو ریز ہیں, ہاں, اس کے اندر اچھی ریز بھی ہوتی ہے اور بری ریز بھی ہوتی ہے. ہاں, اچھی ریز بھی ہوتی ہے اور تو اللہ تعالیٰ نے ایک اوزون لیئر رکھا ہے. اوزون لیئر معلوم ہے کیا ہے؟ یہ اوزون لیئر ایک ایسا لیئر ہے کہ سن کی بری ریز کو روکتا ہے. ہم لوگوں کو معلوم ہی نہیں تھا اوزون لیئر ہے. کب معلوم پڑا معلوم ہے؟ جب اوزون لیئر خراب ہونے لگا تب معلوم پڑا کہ اوزون لیئر ہے. تو ہم لوگوں کو کتنی چیزیں معلوم ہی نہیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے, معلوم ہی نہیں ہے. تھوڑی معلوم ہے, بہت کچھ نہیں معلوم ہے. کہاں سے گنیں گے؟ جو معلوم ہے وہ بھی نہیں گن سکتے ہیں, جو نہیں معلوم ہے وہ کہاں سے گنیں گے؟ تو ہم لوگ آج انشاءاللہ اس آیت پر غور کریں گے کہ اللہ کے بہت احسان ہیں. یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اچھا, یہ بات کب تک یاد رکھنے کا آپ کو؟ اللہ کے بہت احسان ہیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے. ویری نائس جواب, ماشاء اللہ, ہمیشہ یاد رکھنا ہے. بارک اللہ فی. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.